نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد۔ محترم ناظرین اکرام، آج کے درس کے لیے میں نے ایک اہم سوال کا انتخاب کیا ہے۔ وہ سوال یہ ہے کہ کیا بچے کو دودھ پلانے سے ماں کا وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ کسی ماں کے پاس شیر خوار بچہ ہے تو کیا اگر وہ ماں اپنے بچے کو دودھ پلائے گی تو اس کا وضو ٹوٹ جائے گا؟ اس سوال کے جواب میں عرض یہ ہے، ماں کے بچے کو دودھ پلانے کی وجہ سے ماں کا وضو نہیں ٹوٹتا، اس لیے کہ وہ تمام چیزیں جن چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث مبارکہ کے اندر بیان کر دیا ہے، اور ان چیزوں میں اس بات کا تذکرہ موجود نہیں ہے کہ اگر کوئی ماں اپنے بچے کو دودھ پلائے تو دودھ پلانے سے وضو ٹوٹ جائے گا۔ خلاصہ کلام یہ کہ بچے کو دودھ پلانے کی وجہ سے ماں کا وضو نہیں ٹوٹتا۔